बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू होंगे जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज की सबसे बड़ी खबर तो मोहतरमा मरीम नवाज़ का एक इंटरव्यू है। उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि नून लीग इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करने को तैयार है, बात आगे बढ़ाने के लिए हुक्मरानों को घर भेजना होगा और हुकूमत से मुज़ाकरात का इम्कान मुस्तरद किया है। तफसीली गुफ्तगू उन्होंने BBC के साथ की है। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हम इसे कह सकते हैं। लेकिन इस बयान के ऊपर जो सरकार का रद्द-ए-अमल है वो भी बड़ा दिलचस्प है। कुछ देर पहले असद उमर साहब ने भी ट्वीट किया कि वोट को इज़्ज़त दो का नारा आज दफन हुआ, इक़्तिदार की हवस खुलकर सामने आ गई है। अच्छा हुआ जमहूरियत का जो लिबादा उड़ा था वो उतर गया। शेख रशीद साहब ने और फवाद चौधरी साहब ने बड़ा दिलचस्प तबसरा किया। सर-ए-दस्त ज़रा वो मुलाहिज़ा कीजिए। पहले कहते हैं कि फौज सियासत में ना आए, अब फौज को कहते हैं हमें घर भेज दें तो फिर वो ठीक है। ये गैर शाइस्ता, बचकाना और गैर जिम्मेदाराना बयान है। फौज जो है वो पेशेंस के साथ ये कह चुकी है कि हम मुंतखब हुकूमत के साथ हैं, जो भी मुंतखब हुकूमत होगी उसके साथ होगी। आज तो इन्होंने भट्टा ही बैठा दी है। मेरा ख्याल है कि मरियम साहबा ने जो बयान दिया है वो तो इनको नजर आ गया है और ये 15 तारीख के बाद और नजर आ जाएगी जब 2-3 सीटें होंगी इनकी सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान में। सो ये सारा बयानिया कंफ्यूज्ड है और बेपर की बातें हैं और उसमें ये कहना कि हम आवाम में बात करेंगे। भाई आवाम क्या चीज है? मीडिया आवाम है। अब ये क्या कि लक्ष्मी चौक में उन बातचीत करेंगे? वो उनका हुकूमत से तो कोई झगड़ा ही नहीं है और असल जो लड़ाई है वो हमारी इदारों से है और आज इदारों को कह रहे हैं कि वो और हम मिल जाए और हुकूमत को घर भेज दें। तो अभी तो मुझे लगता ये है कि पहली जरूरत तो ये है कि मरियम बीबी नवाज शरीफ साहब के साथ एक वीडियो कॉल करें और समझें कि वो क्या चाहते हैं और मरियम नवाज क्या चाहती है। उसके बाद एक PDM का अपना एक चूचू का मुरब्बा है, वो एक बात करते हैं, दूसरे दूसरी बात करते हैं। तो इनसे मुज़ाकरात कौन करेगा, किस बुनियाद पे करेगा? तो क्या PMLN जो परसों तक फौज के किरदार की बड़ी खिलाफ थी, आज क्या कह रही है कि मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया जाए? नेशनल डायलॉग देखिए 100% होना चाहिए, उसमें तो कोई शुबह ही नहीं है। अपने कद से बड़ी लड़ाई ले ली थी, शहबाज शरीफ साहब के साथ तो बड़ी ज्यादती हो गई है। उनको जो है वो अपना इन्होंने बेचा भी उनको बड़ा है और बेचारों की कम भी करवा दी है। ये जो सारे ख्वाजा आसिफ है, ककान अब्बासी, जुबैर साहब वगैरह, ये सारे TV के ऊपर ही शेर है ना। बाहर तो अंदर जाते हैं तो पाँव पकड़ लेते हैं। लेकिन शामी साहब, मोहतरमा मरीम नवाज़ तो चंद हफ्ते पहले तक ये कह रही थी किसी से बातचीत नहीं होगी, फिर अचानक ये मशरूत ही सही लेकिन इस नहज पर तो वो पहुंची। ये सब कैसे हुआ, क्यों कर हुआ, इस बयान का मतलब क्या है और आगे बात कैसे होगी? देखें, ये बयान BBC की वेबसाइट पर मैंने भी पढ़ा है, क्योंकि इसकी कोई ऑडियो वीडियो मौजूद नहीं है, इसलिए ये कहा नहीं जा सकता कि उन्होंने किस पैराए में क्या बात कही है। अगर जो यानी कहा, जो लिखा गया है और जो हम तक पहुंचा है, अगर उन्होंने ये बात इसी तरीके से कही है तो इसमें तो बहुत कन्फ्यूजन है और ये बात उनको ज़ेब नहीं देती थी। देखिए, हुकूमत को घर कैसे भेजा जाएगा? आप कह रहे हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात कर सकते हैं। ये मुज़ाकरात भी PDM की सतह पे होने चाहिए, ये मुज़ाकरात भी ओपन होने चाहिए और उसकी शर्त ये है कि हुकूमत को घर भेज दिया जाए। तो हुकूमत को कौन सी ताकत है और अगर फ़ौज को मुखातिब किया जा रहा है तो फ़ौज को क्या हक पहुंचता है और क्या इख्तियार है फौज के पास कि वो हुकूमत को घर भेजे? मेरा नहीं ख्याल है कि और फौज से ऐसा मुतालबा करने का क्या जवाब है? फौज से ना तो कोई ऐसा मुतालबा किया जा सकता है, ना फौज किसी ऐसे मुतालबे पर कान धर सकती है और ना इस वक्त कोई ऐसे हालात पैदा हुए हैं कोई इस तरह का तज्जिया किया जाए। मुझे तो याद आया कि 25 अप्रैल 1977 को एयर मार्शल असगर खान ने, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के खिलाफ तहरीक चल रही थी,
تو ایئر مارشل اصغر خان نے فوجی افسروں کے نام ایک خط لکھا تھا اور اس خط میں یہ کہا تھا کہ وہ جو حکومت ہے موجودہ، کیونکہ وہ دھاندلی کی پیداوار ہے، یعنی بھٹو صاحب کی حکومت، اور ایک واقعہ ہوا تھا جس میں ایک نوجوان شہید ہو گیا تھا، تو انہوں نے کہا اس حکومت کا کوئی غیر قانونی حکم نہ مانا جائے. تو اس کو تعبیر کیا گیا تھا اس بات سے کہ فوج کو بغاوت پر اکسایا جا رہا ہے یا ٹیک اوور کی دعوت دی جا رہی ہے. تو ابھی تو پاکستان میں آپ دیکھیے اس وقت کوئی تحریک جو ہے اتنے زوروں پر نہیں آئی، کوئی ڈیڈ لاک پیدا نہیں ہوا، اور حکومت جو ہے ایک قانون کے تحت قائم ہوئی ہے، ووٹ کے ذریعے قائم ہوئی ہے. آپ اس پر جو بھی تنقید کریں اور جو بھی الزام لگائیں، پوری اپوزیشن جو ہے وہ اسمبلیوں میں موجود ہے، وفاقی اسمبلی میں بھی اور صوبائی اسمبلیوں میں بھی، اور پیپلز پارٹی کی حکومت ہے سندھ میں. پنجاب میں حزب اختلاف کی قیادت ہے مسلم لیگ نون کے پاس، مرکز میں مسلم لیگ نون کے پاس حزب اختلاف کی قیادت ہے. تو پھر اب یہ سب لوگ جب اسمبلیوں میں موجود ہیں تو یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ان اسمبلیوں کے ذریعے جو قائم ہوئی حکومت ہے اس کو ختم کر دیا جائے؟ یہ ٹینک آ کر ختم کریں گے؟ دیکھیے حکومت تو پھر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے خلاف بہت بڑی تحریک چلی، لوگ مارے گئے، ہزاروں لوگ مارے گئے، گرفتار ہوئے، ان کو صعوبتیں برداشت کرنی پڑیں. پورا ملک جو ہے وہ ایک میدان جنگ بن گیا. اس کے باوجود اپوزیشن میں یہ طاقت نہیں تھی کہ بھٹو صاحب کو ایوان اقتدار سے باہر نکال سکے. تو پھر فوج نے آ کر، ٹینکوں نے آ کر ان کو اقتدار سے محروم کیا. پھر جب نواز شریف صاحب جو ہیں، لیکن پرویز مشرف صاحب دور کا موازنہ آج کی اپوزیشن سے کیا بنتا ہے سر؟ دیکھیں پرویز مشرف صاحب جب آئے ہیں تو وہ بھی ٹینک کے ذریعے آئے ہیں. تو آج کوئی حالات کا ایسا موازنہ نہیں ہے. ایک حکومت جو ہے آپ اس کو گھر بھیجنا چاہتے ہیں، اس کے خلاف تحریک عدم اعتماد لے آئیں، تحریک عدم اعتماد لے آئیں تو آپ اس کو حکومت کو گھر بھیج دیں. وہ عین موقع پر کوئی کیسے لے آئیں؟ عین موقع پر جب بھی کوئی عام قانون سازی ہوتی ہے تو 2 درجن سے زائد جو اراکین ہیں وہ کہیں غائب ہو جاتے ہیں. وہ تو بات کی بات ہے نا، کوئی واش روم چلا جاتا ہے، کسی کی اصل میں آ جاتی ہے وغیرہ وغیرہ. ہمیں اس سے غرض نہیں ہے. یہ اگر ان کے پاس حکومت کو بھیجنے کا یہی طریقہ ہے. دوسرا طریقہ جو سپریم کورٹ نے اختیار کیا تھا، تو سپریم کورٹ نے ہمارے وزیر اعظم جو ہیں 2 گھر بھیجے ہیں، ایک یوسف رضا گیلانی اور ایک نواز شریف صاحب. اور وہ جو گھر بھیجنے کے فیصلے تھے ان کو بھی کوئی قبول عام حاصل نہیں ہوا. یعنی سپریم کورٹ جو ہے 184(3) کے تحت جو اس نے اپنا اختیار استعمال کیا اسے پسندیدگی کی نظر سے نہیں دیکھا گیا، کیونکہ جس فیصلے کے خلاف اپیل کا حق حاصل نہ ہو وہ فیصلہ جو ہے پسندیدہ فیصلہ نہیں ہوتا. تو نہ تو اس وقت عدالت میں کوئی ایسی سرگرمی ہے، نہ اسمبلی میں ایسی سرگرمی ہے. اس لیے محترمہ نے جو بات کہی ہے میرا خیال کوئی ان سے سلپ ہو گئی ہے یا بلا سوچے سمجھے کہہ دی ہے. کیسے ہو گئی ہے سر؟ اور اگر سوچے سمجھے کہی ہے، بلا سوچے سمجھے کہی ہوگی، سلپ اگر سوچ سمجھ کر کہی ہے تو پھر اس کی انہیں وضاحت کرنی چاہیے. فوج ایک طرف تو میں بات بالکل درست کہی ہے اسد عمر نے کہ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں ووٹ کو عزت دی جائے. فوج کو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں دن رات کہ سول معاملات میں فوج کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے. فوج جب حکومت کی اطاعت کی بات کرتی ہے اس پر بھی ہم اعتراض کرتے ہیں، لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ وہ کھلم کھلا سیاست میں آ جائے، کھلم کھلا حکومت کے خلاف بغاوت کر دے، تو ذوالفقار علی بھٹو بنا دے عمران خان کو یا نواز شریف بنا دے عمران خان کو، تو اس کی تائید نہیں کی جا سکتی. اور
یہ خواب نہیں دیکھنا چاہیے، یہ ایک خام خواب ہے، یہ خام خیال ہے۔ اس کا پھر اگر خدا نہ خواستہ اگر نوبت ایسی پہنچے گی تو پھر اقتدار جو ہے وہ تشتری میں رکھ کر کسی کو پیش نہیں کیا جائے گا۔ پھر مسلم لیگ نون سے یا پی ڈی ایم سے کس بات پر مذاکرات ہوں گے؟ مذاکرات تو ہونے چاہیے حکومت کے اور اپوزیشن کے درمیان۔ وزیر اعظم عمران خان کو بھی اپنی روش پہ نظر ثانی کرنی چاہیے اور اپوزیشن کو بھی اپنی روش پہ نظر ثانی کرنی چاہیے۔ بنیادی فریق دو ہیں۔ اپوزیشن تو مریم صاحبہ تو یہ کہہ رہی ہیں حکومت سے تو مذاکرات کا امکان وہ مسترد کر رہی ہیں، یعنی وہ تو مذاکرات جو کرنا چاہ رہی ہیں وہ مشروط کرنا چاہ رہی ہیں۔ بی بی سی نے پوری تفصیل سے ان کے کوٹ اینڈ کوٹ بیان چھاپے ہیں، اور یہ فرج جاوید نے انٹرویو کیا، اس سے پہلے بلاول کا بھی کیا تھا، ویڈیو بھی اس کی آ جاتی ہے منظر عام پر ان کی ویب سائٹ پر۔ تو یہ ایک مستند ادارہ ہے جس نے یہ کیا، تو میرا نہیں خیال کہ ان کی زبان پھسلی ہوگی، سوچ سمجھ کر وہ اپنے بیانیے کو مزید وضاحت بھی کرتی جاتی ہیں۔ اگر آپ انٹرویو کو آگے پڑھیں تو بار بار وہ واضح بھی کر رہی ہیں۔ شامی صاحب، ہمیں ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے بھی جوائن کر رکھا ہے جو ہے میں، انہوں نے بھی آج ایک بیانیہ کنفیوزڈ ہے۔ جی سر، یہ بیانیہ دستور کے تحت نہیں ہے، یہ بالترس دستور بیانیہ ہے۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ مریم کی ہم بڑی عزت کرتے ہیں، مسلم لیگ نون کی بھی، پی ڈی ایم کی، لیکن ہم اپنے حقوق سے دستبردار نہیں ہو سکتے، اپنے دستور سے دستبردار نہیں ہو سکتے۔ ہماری فوج سے ہماری یہ توقع ہے کہ وہ دستور کے تابع کام کرے۔ دستور کے خلاف کام کرنا ماضی میں بہت ہو چکا ہے، ہمیں اس سے سبق حاصل کرنا ہے، اور فوج نے بھی سبق حاصل کیا ہے۔ تو یہ بات جو کہی گئی ہے یہ بات ایسی نہیں ہے کہ جس کی تائید کی جائے، اور مجھے نہیں معلوم کہ اس کا کوئی دوسرا مطلب کیسا ہو سکتا ہے۔ اس میں کنفیوژن ہے، اس میں غلط فہمی ہے، اس میں کج فہمی ہے، اس میں حالات کا درست جائزہ نہیں لیا گیا۔ اس لیے یہ پی ڈی ایم جو ہے اس کو بھی اس کی وضاحت کرنی چاہیے، بلاول بھٹو کو بھی اس کی وضاحت کرنی چاہیے، بلکہ جواب طلب کرنا چاہیے، اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے۔ یہ بات ایسی نہیں ہے کہ جیسے ٹھنڈے پیٹوں جو ہے وہ سنا جائے اور ہضم کر لیا جائے۔ یہ بڑا مشکل معاملہ ہے، بڑا کڑوا گھونٹ ہے، بلکہ زہر کا گھونٹ ہے جو ہم نہیں پی سکتے۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ چلیں ایک بار پھر سے آپ ایک اہم ذمہ داری پر آئی ہیں، اور اس کے بعد پہلا آپ کا پروگرام ہمارے ساتھ، آپ کو پہلے تو مبارکباد ہو اور بہت شکریہ آپ نے وقت دیا۔ ہمیشہ جب بھی اس سے پہلے وفاق میں تھیں تب بھی رابطہ کیا تو آپ دستیاب ہوتی تھیں، اس کا بھی شکریہ۔ یہ آج آپ نے ایک بیان دیا تھا کہ جو آرمی چیف اور بلاول بھٹو زرداری کے درمیان گفتگو ہوئی تھی کراچی واقعے کے بعد، تو آپ نے کہا یہ وزیر اعظم کے کہنے پر بلاول کو فون کیا گیا تھا، لیکن شہباز گل صاحب نے فوراً پھر اس کی تصحیح کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ یہ فرماتے ہیں کہ یہ آپ کا اپنا ذاتی تجربہ، یہ خیال ہو سکتا ہے، ریکارڈ کی درستگی کے لیے یہ بات درست نہیں ہے۔ تو آپ کو کہیں غلط فہمی تو نہیں ہوئی تھی ڈاکٹر صاحبہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کی شکر گزار ہوں۔ دیکھیے آج میڈیا کے اندر پریس کانفرنس کے دوران جب اس ایشو پہ بات ہوئی اور پرائم منسٹر آف پاکستان کے ان الفاظ کو دہرایا گیا کہ انہوں نے جب چیف آف آرمی سٹاف نے کال کیا تو انہوں نے اس کو کامیڈی ڈکلیئر کیا، اور وہ کچھ صحافیوں نے اس پہ سوال کیا تھا، جس کی وضاحت میں نے یہ دی تھی کہ یہ فوج جو ہے وہ ایک وفاقی ادارہ ہے، اور وفاقی ادارے جتنے ہیں ان کا وفاق کے اندر آئینی اور قانونی سربراہ جو ہے وزیر اعظم پاکستان ہے۔ تو وزیر اعظم پاکستان کے جو ایز اے کسٹوڈین، ایز اے ہیڈ آف دیٹ انسٹیٹیوشن، وفاق کے ادارے کو جو ہیڈ کرتا ہے وہ وزیر اعظم ہے۔ تو وزیر اعظم اور چیف آف آرمی سٹاف کوئی بھی ایسا قدم جس پہ جو کنسلٹیشن اور انگیجمنٹ ہے وہ باہمی مشاورت سے ہی کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ آل آف اے سڈن کوئی پولیٹیکل اسٹریٹجی بنتی ہے تو وہ وزیر اعظم آن بورڈ نہیں ہوتے، چونکہ یہ ایک صوبے کی حکومت کے اندر ایک ایسا ایشو کریٹ کیا گیا تھا جس میں ایک طرف مزار قائد کی حرمتی تھی اور ان کی حرمت کو بچانا تھا، اور دوسری طرف ایک وفاق اور صوبے کے درمیان ٹکراؤ کی کیفیت تھی،
اور چونکہ وہاں ہماری اپوزیشن جماعت کی حکومت تھی تو اس لیے وہاں سے جو ایک کنفرنٹریشن ابری اور جس طرح سے وہاں پہ ایک اضطراب تھا اس کو ایک ادارے جس کے سربراہ آرمی چیف تھے ان کا نام لیا جا رہا تھا تو اس لیے انہوں نے انٹرونشن کی اور اپنے ادارے کے حوالے سے انکوائری کی. ظاہر ہے وزیر اعظم پاکستان وفاق کے ادارے کے سربراہ ہیں اور وفاق کے ادارے کا کوئی بھی سربراہ کوئی بھی اس قسم کا انیشیٹو لیتا ہے تو پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے ان کو ڈاکٹر صاحبہ اس سے آگاہی ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحبہ یہ تو آپ کا تجزیہ ہے نا, آپ کا ایک انالیسس ہے جو آپ نے ایک انالیسس اپنا دے دیا, لیکن شہباز گل صاحب نے تو واقعاتی طور پر اس کی تردید کر دی ہے. انہوں نے اس کی ضرورت کیوں سمجھی اور پھر اس سے کیا چیز حاصل کی یہ تو وہ جانتے ہوں گے, لیکن آپ کی بات کی تردید انہوں نے کر دی ہے. اب آپ کیونکہ اس وقت صوبائی ایک شخصیت ہیں اور صوبائی رہنما ہیں تو وفاقی امور سے میں آپ کی کوئی چھیڑ چھاڑ لگتا ہے کوئی پسندیدہ نہیں سمجھی گئی. بات یہ ہے شامی صاحب کہ میں اس پہ کوئی کمنٹس نہیں کرنا چاہتی ہوں. جو پرائم منسٹر آف پاکستان کے اس وقت ترجمان اور فیڈرل منسٹر ہیں وہ ہمارے بھائی شبلی فراز صاحب ہیں اور شبلی فراز صاحب کی طرف سے اس ایشو پہ کہیں پہ کوئی کمنٹس نہیں آئے ہیں. ٹھیک, تو باقی چیزیں جو ہیں چھوٹی موٹی مورچوں سے فائرنگ جاری رہتی ہے, اس کو آؤٹ آف کانٹیسٹ نہ لیا جائے. مقصد صرف وفاق کے سربراہ پہ بات ہے اور وفاق کے اداروں کا سربراہ وزیر اعظم پاکستان ہے. مگر ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے آج جو آپ جو مریم نے بیان دیا ہے اور آپ نے دھواں دار ادارے خیال بھی اس پہ کر دیا ہے تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا وجہ ہے اس کی اور آپ سے گفتگو کیوں نہیں ہو سکتی اپوزیشن کی, اور آپ بھی اپوزیشن پر دروازے اپنے بند کر کے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ شامی صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ آج بلی جو ہے وہ تھیلے سے باہر آ گئی ہے اور مریم بی بی کی یہ سٹیٹمنٹ جو ہے اس نے ان معصوم عوام کے آنکھیں کھول دی ہیں کہ اصل مسئلہ کیا ہے. اور مریم بی بی جو ہے وہ ان کا فوکس, ان کا ٹارگٹ, ان کا محور اور مرکز کیا ہے اس پورے سٹرگل اور اس پورے بیانیے کا کہ انہیں ہر حال میں اقتدار میں آنا ہے اور وہ جس ووٹ کو عزت دینے کا نعرہ لگا رہی تھی آج انہوں نے اس کی قبر خود کھود دی ہے یہ انٹرویو دے کے, اور پھر اس پہ مٹی بھی ڈال دی ہے یہ کہہ کے کہ ہم بات چیت کے لیے فوج سے تیار ہیں یا اسٹیبلشمنٹ سے تیار ہیں پرووائڈڈ کہ یہ ایک منتخب حکومت کو گھر بھیج دیں. تو اس کا مطلب ہے کہ فوج کو سر عام بغاوت پہ اکسانا اور آئین سے غداری کے لیے ایک آپشن اور آفر دینا یہ کوئی جمہوری سوچ نہیں ہے, یہ کوئی جمہوری رویہ نہیں ہے اور یہ ایک سیاسی ناپختگی ہے. اور اس سے یہ ظاہر ہوا کہ ڈرائنگ روم سے اٹھ کے جاتی عمرہ کے محلوں سے اٹھ کے آپ کی حکومت کیا کرے گی اس پر؟ قومی بیانیاں تو لے کے چل سکتی ہیں, آپ کی حکومت کیا کرے گی؟ حکومتی سطح پہ اس کا جائزہ لیں گے, حکومتی سطح پہ اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے, حکومتی سطح پہ اس بیان کو دیکھا جا رہا ہے, پرکھا جا رہا ہے اور ہم سے زیادہ اس پہ جو جیسے کہ شامی صاحب نے کہا یہ پی ڈی ایم کو سوچنا ہے کہ یہاں تو ان کے کندھے مریم بی بی نے اپنے اقتدار کے نشے کو پورے کرنے کے لیے استعمال کیے ہیں اور یہاں تو وہ جمہوری رویہ اور جمہوری سوچ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. انہوں نے تو پاکستان کے آئین کو اپنے پاؤں تلے روند دیا ہے اور انہوں نے تو ایک نئی آج صورتحال پیدا کر دی ہے پاکستان کے آئینی اور جمہوری اداروں میں بھوچال پر کر دیا ہے. تو ایسی صورتحال میں جو اپوزیشن میں بیٹھے جمہوری لوگ ہیں ان کو اپنے اس بیانیے کو ریویو کرنا ہے. ڈاکٹر صاحبہ اب آپ کیونکہ ماشاءاللہ پنجاب میں جلوہ گر ہو گئی ہیں اور لاہور میں ہونے کی وجہ سے اب آپ کی قربت بھی ہمیں نصیب ہو گئی ہے
तो आप बताइए लाहौर में, अब पंजाब में आपकी क्या प्रायोरिटीज़ होंगी और पंजाब हुकूमत की क्या प्रायोरिटीज़ हैं? क्या कर रही है पंजाब हुकूमत, कुछ हमें भी पता चले। सबसे पहली बात तो ये है शामी साहब के 12 करोड़ आवाम का ये सूबा है और वफाक की इकाइयों में सबसे बड़ी इकाई है, और यहाँ पे जो तकरीबन 35 साल से जो इस अपोजिशन जमात का ये मोर्चा रहा है, तो वहाँ पे एक मेन बैटल ग्राउंड होते हुए मेरी क़यादत ने ये ज़रूरी समझा कि मुझे यहाँ ज़िम्मेदारी दी जाए। और मेरी ज़िम्मेदारियों में सबसे पहली ज़िम्मेदारी ये है कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मैनिफेस्टो लेके आई है इंतखाबी मैदान में और आवाम ने उसको एंडोर्स किया है, उसकी पंजाब की सतह पे जो रिफॉर्म्स एजेंडे के साथ जुड़ा और इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेटजी के साथ जुड़ा जो रोड मैप है वो आप तक पहुंचाऊं, मीडिया तक पहुंचाऊं, और जो परफॉर्मेंस है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की, जो सर्विस डिलीवरी है और जो पब्लिक इंटरेस्ट के इनिशिएटिव्स हैं उनको मीडिया की आंख के ज़रिए आवाम तक पहुंचाया जाए। और जो पॉलिटिकल वर्कर होते हुए मेरे कारकुन पंजाब में रहते हैं, मैं एक हलके की सियासत करती हूं और पंजाब के अंदर तमाम जो हलके की सियासत करने वाले हैं उनको एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी के तहत हम उनके मसाइल का तदारक करें और वर्कर की रसाई तो वजीर आला हाउस तक यकीनी बनाएं। ये काम फयाजुल हसन चौहान साहब नहीं कर रहे थे क्या? वो उनका दावा भी यही था कि वो भी अच्छा काम कर रहे थे, वो अच्छा काम कर रहे थे, मेरे भाई हैं और अब उनकी असाइनमेंट ये कैप्टन की टीम है, हम सारे अपने कप्तान के खिलाड़ी हैं और वो जहां जिस प्लेयर को बेहतर समझते हैं वहां उसकी प्लेसमेंट कर देते हैं। इस वक्त सूरत हाल लीडरशिप की नज़र में उनके लिए दूसरी जिम्मेदारी ज़्यादा अहम है, तो उनको उधर तैनात कर दिया गया, मुझे यहाँ तैनात कर दिया गया। डॉक्टर साहब आपको मीडिया के मसाइल की तरफ भी तवज्जो दें। मैंने डॉक्टर यास्मीन राशिद से भी अर्ज़ किया था कि आप जो मीडिया वर्कर्स हैं उनको तरजीही बुनियादों पर ये हेल्थ कार्ड दिलवाएं, कोई मीडिया के जो इश्तहारात के वाजिबात हैं वो अदा करवाएं, कुछ सहूलत का सामान भी करें, कोई इस तरफ भी तवज्जो आपकी होगी? शामी साहब आपको पता ही है कि वफाक के अंदर जो गुज़श्ता 2 हुकूमतों की पेंडेंसी थी, आपकी बहन ने जब चार्ज संभाला तो वहाँ पे क्या सूरत हाल थी, और 1 साल के अंदर भरपूर कोशिश एफर्ट करके जो हुकूमत और मीडिया के दरमियान खलीज बहुत वसी थी उस खलीज को कम करने की कोशिश की और फिर वो वाजिबात जो हैं किसी हद तक अदा हुए और जो रहते हैं उस पर भी काम हो रहा है। पंजाब के अंदर भी मीडिया को हमने करीब करना है और जो मीडिया के कंसर्न है स्पेशली मीडिया वर्कर्स के, उनके जो मुश्किलात हैं उनका तदारक करना है। हेल्थ कार्ड जो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पंजाब भर के हर शहरी के लिए उसकी फराहमी का वादा किया है और वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो इस हवाले से एक जल्द लॉन्चिंग सेरेमनी करने जा रहे हैं। आपके प्रोग्राम का फ़ायदा उठाते हुए शामी साहब, मैं आपसे गुजारिश करना चाहती हूँ कि आज एक अहम तरीन फ़ैसला जो है चीफ मिनिस्टर पंजाब ने लिया है, जिसमें हफ्ता रहमतुल्लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने का फ़ैसला हुआ है और मुझे उसके लिए फोकल पर्सन मुकर्रर किया गया है। तो हमें आपकी सपोर्ट से सोमवार से यानी मंडे ऑनवर्ड, कमिंग मंडे ऑनवर्ड टिल नेक्स्ट मंडे, इस हफ्ते को शायान शान तरीके से मनाना है और शान मुस्तफ़ा को बैनुल अक़वामी कम्युनिटी तक पहुँचाना है, तो उसमें हमें आपके तावन की भी ज़रूरत है। बिल्कुल ठीक, बहुत आसान, बहुत आसान जी, बिल्कुल बिल्कुल इसके लिए तावन फ़र्ज़ है हम पे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। नाज़रीन, यहाँ प्रोग्राम वक्त है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद ज़रा वापस उसी मौजू पर आएंगे जिससे हमने प्रोग्राम का आगाज़ किया था। और बिल्कुल वैसे तो मजमूई इस वक्त मुल्की मफाद है क्या, ज़ाती मफाद है क्या, मुल्की सियासत किस रविश पर चल रही है, हमें क्या किरदार अदा करना है, इस पर शामी साहब से तफसील से बात होगी। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहें।
वेलकम बैक नाज़रीन। लीजिए शामी साहब, आप बात कर रहे थे कि वो स्क्रिप्ट आपने पढ़ा है BBC के इंटरव्यू का, तो आप उसका पहला हिस्सा भी अपलोड कर दिया है इस वेबसाइट ने जिसमें मरीम से गुफ्तगू कर रही हैं फ़रज जावेद, जो सहाफ़ी हैं BBC से वाबस्ता, जिसमें वो बार बार मोहतरमा, ब्रेक में वही देख रहा था, वो ये कह रही हैं कि हुकूमत को पहले घर जाना होगा, फिर बातचीत हो सकती है, और बहरान से निकलने का और निकालने का हल भी ये है कि हुकूमत घर जाए, और इस जाली हुकूमत से बातचीत करना गुनाह है, ये उन्होंने ख़ुद कहा है। माइनस इमरान की वो बात कर रही हैं बार बार, और ये तो वीडियो आगे बाद में तफसील से देखेंगे, बात होगी। लेकिन मैं सर वैसे तो मजमूई जो आपसे बात करना चाह रहा था, ये हमारी सियासत जहां आन पहुंची है, क्या यही रविश आगे बढ़ने की, इससे मामला सुधरेंगे या बिगड़ेंगे? आप कई रोज़ से वहाँ रावलपिंडी में या इस्लामाबाद में मुकीम हैं और डिफेंस यूनिवर्सिटी में कोर्स अटेंड कर रहे थे या वर्कशॉप अटेंड कर रहे थे, और बड़े आला हुकाम से आपकी मुलाकातें हुई हैं, तो आपको कोई ऐसी चीज़ नज़र आई है, कोई बेइत्मीनानी या कोई यानी ऐसी कोई ख्वाहिश फौरी तौर पर कोई मुज़ाकरात करने की, कि अपोजिशन से रब्ता करने की? नहीं सर, मेरा ख्याल है वो वर्कशॉप तो अपनी जगह, लेकिन बहसीत सहाफ़ी जो यहाँ इस्लामाबाद रावलपिंडी में उठना बैठना होता है, दोस्तों से, वज़रा से और दीगर लोगों से जो बातचीत होती है, तो उससे बहसीत मजमूई जो मेरा ज़ाती तासुर बना कि कोई बेचैनी तो मैंने कहीं नहीं देखी, कोई बेतमनानी भी कहीं नहीं देखी, उम्मीद देखी है, और बड़ी वाज़ेह उम्मीद देखी है, जो चेहरों पर भी आया थी, ज़ुबान बयान पर भी थी, और बॉडी लैंग्वेज से भी झलक रही थी। किसी किस्म की कोई बेचैनी मुझे तो दिखाई नहीं दी, और एक अज़्म भी था कि आगे लेके जाना है, कब तक हम इन मामलात में अड़े रहेंगे। और आइनी किरदार का जो दायरा कार है उसको बात बात वाज़ेह किया जा रहा था कि ये, बल्कि कुछ हलकों से तो ऐसी भी गुफ्तगू हुई जहाँ पर खुलासा ये था कि आगे बढ़े सियासतदान, हुकूमत आगे बढ़े और इलेक्शंस के मामलात पर कानून साजी करे, नैब के मामलात पर कानून साजी करे, ताकि बार बार जो ख़ास इदारों को टारगेट किया जाता है उससे जान छुड़ाई जा सके। क्योंकि अगर हम बहसीत मजमूई भी देखें, क्योंकि फ़ौज कहाँ कहाँ फंसी हुई है, अफ़गानिस्तान का बॉर्डर हो, LOC हो, कश्मीर का इशू हो, ईरान का बॉर्डर हो, फिर कई और मसाइल हैं जिनमें उलझी होती है, और 24 घंटे जवान वहाँ पे ड्यूटी दे रहे होते हैं, तो क्या उनका ये काम है कि इन्हीं मामलात में उलझे रहें? तो मेरा नहीं ख्याल सर कि ऐसी कोई बेतमनानी है, बल्कि ये तो जी देखिए, पहली बुनियादी बात ये है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो ऐसा नहीं है कि रेत की दीवार पर नहीं खड़ी, उसकी जड़ें भी लोगों के अंदर हैं, उसने भी वोट लिए हैं। जब ये हुकूमत अपोजिशन में थी, इमरान खान साहब हिज़्ब इख्तलाफ का किरदार अदा कर रहे थे, बल्कि कायदे हिज़्ब इख्तलाफ का, असेंबली से बाहर, तो उनकी कोशिश के नतीजे में मुस्लिम लीग नून की जो कायम शुदा हुकूमत थी वो ख़त्म हुई। नवाज शरीफ साहब जो थे उनके खिलाफ फैसले आए, फिर इंतखाबात हुए, और वो कल की अपोजिशन आज हुकूमत में है, और कल की हुकूमत आज अपोजिशन में है। तो अगर आप हुकूमत को तस्लीम नहीं करते तो मतलब यह हुआ कि आज की हुकूमत अगर अपोजिशन में आ जाए और आज की अपोजिशन हुकूमत में आ जाए तो उससे मामला कैसे हल होगा? देखिए, दोनों जो हैं, अभी भी आप देखें, अभी जो गैलप का सर्वे आया है और एक दूसरा सर्वे आया है, उसमें उन्होंने कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में जो इलेक्शन हो रहे हैं ना, उनकी जो उन्होंने जो अंदाज़ा लगाया है उसमें PTI जो है उसका वोट बैंक भी मौजूद है, और इमरान खान साहब जो हैं उनकी लाइकिंग जो है नंबर 1 पर है। जी जी। तो इसका मतलब ये हुआ इमरान खान भी ताकत है सोसाइटी के अंदर। तो इसलिए अगर हुकूमत को सर वज़ीर आज़म है, आप उलट पुलट कर दें, मसला हल नहीं होगा, मसला और गंभीर हो जाएगा। इसका हल ये नहीं है, इसका हल है कि हुकूमत और अपोजिशन बैठें, मुज़ाकरात करें, मसाइल पर गुफ्तगू करें और उनका हल निकालें। और ये कहना कि फौज जो है उसका ये काम नहीं है, और अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए तो बाजवा साहब ने
جب گلگت بلتستان کے معاملے پر گفتگو کرنے کے لیے سیاسی رہنماؤں کو مدعو کیا تھا، اس میں انہوں نے یہ بات کہی تھی اور یہ رپورٹ ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا تھا اگر اب جمہوریت جو ہے اس کو صدمہ پہنچا تو پھر آپ بھول جائیں، عشروں تک 10-15 سال تک پھر بھول جائیں، پھر یہ نام نہیں لیا جا سکے گا۔ اور میں جو لوگ وہاں بالکل شریک تھے، وقت ختم ہو گیا، میں نے ان سے پوچھا آپ میں سے کسی نے اس پر تنقید کی یا اختلاف کیا؟ اس سے کسی نے اختلاف نہیں کیا تھا، سارے سنتے رہے۔ تو اگر آپ فوج کو دھکیلیں گے تو پھر فوج آئے گی تو آپ کو اقتدار نہیں ملے گا۔ بات یہ ہے کہ کیا یہی ہماری جمہوری روایات ہیں، ووٹ کو عزت دو کے نعرے ہیں، یا ہماری ڈیموکریسی ہے کہ ہم بات پر فوج کو انوالو کرتے ہیں، فوج پہ تکیہ کرتے ہیں، خود سے معاملات کیوں نہیں سیٹل کر سکتے اگر ہم ایسے ہی جمہوری روایت کے امین ہونے کے دعوے دار ہیں؟ یہ سوال ہے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے، سوچنے کا مقام بھی ہے۔ ایک بریک ناظرین۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اب اگلے ہفتے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.